उसका छिपाया हुआ या छिपा हुआ कोई राज। शाकेला बातिन की कैफियत, कह दो ए रसूल कि हर शय अपने शाकिले पे जाके काम करती है, जैसी तीनत वैसा काम, जैसा बातिन वैसा काम, जैसी असलियत वैसा काम, जैसी हकीकत वैसा काम। वो अपनी न हकीकत से हट सकता है, न असलियत से हट सकता है, न अपने बातिन से हट सकता है, न अपनी बुनियाद से हट सकता है, न अपनी माहियत से हट सकता है, नहीं न अपनी उस सलाहियत से हट सकता है जो सलाहियत उसको उसके माँ बाप से मिली है, उसी पे जाके काम करेगा। يعمل على شاكلته। बहुत अहम है ये उन्वान, ये तिब की बुनियाद है। बहुत सी चीजें ऐसी हैं, शाकेला शक्ल। तिब कदीम में ये था कि आंखों का बेहतरीन इलाज बादाम से होगा, क्योंकि हम शक्ल है। तिब कदीम में ये था कि इंसान के दिमाग का इलाज जानवर के जो हलाल जानवर हो उसके माउथ से होगा, मिलती जुलती शक्ल है। और अगर दूसरी सूरत में चाहें तो अखरोट से होगा, इसलिए कि अखरोट की शक्ल मिलती जुलती है दिमाग से। मसाने का इलाज जाम से होगा, मेदे का इलाज प्यास से होगा। ये तिब कदीम की बातें थी कि हर शय अपने शक्ल पे जाके काम करती है। और इस तरह से उसका अमल उसके शाकिला के साथ है। तो अतिब्बा ने इस आयत को उस रंग में लिया, और चूंकि बाद में आयत का टुकड़ा यह है फरब्बुकुम अअलमु बिमन हुवा अहदा सबीला, और तुम्हारा रब बेहतर जानता है कि हिदायत किसने पाई है। तो चूंकि हिदायत जेरे बहस है, इसलिए देखना यह है कि दुनिया में रहते हुए बंदगी के तरीके जिस जिसने राइज किए, या दुनिया में रहते हुए जिसने जिंदगी को गुजारने की कोशिश की, उसमें उसके लिए उसका शाकिला कहां तक अमल पैरा रहा। मुख्तसर सी गुफ्तगू है, रहमत नहीं दूंगा। सदा अजीज धूप में खड़े हुए हैं, इसका भी एहसास है। बहरहाल शाकिले पर हर शय अमल करती है। अमालिय शेख सदूक में एक हदीस को उन्होंने नकल किया, सादिकैन अलैहिमुस्सलाम, इमाम बाकर और इमाम सादिक कि अगर किसी मौके पर तुम ये महसूस करो कि हमारी मोहब्बत से तुमको कोई लज्जत मिल रही है, तो अपनी तहारत विलादत पर नाज करना। अल्लाह का शुक्र करना कि विलादत ताहिर है। कुल कुल्लु यामलु अला शाकिलतिही, कह दो ऐ रसूल हर शय अपने शाकिले पर काम करेगी। आपने देखा एक ऐसे दौर में हम आपको खिताब कर रहे हैं जहां मुख्तलिफ किस्म की मसरूफियतें हैं। एक तरफ
لاکھوں انسانوں کے مرنے کی خبریں آ رہی ہیں جس سے دل دکھا ہوا ہے. دوسری طرف ہر ایک اپنے اعلی مناسب کی فکر میں اس الجھن میں مبتلا ہے, اس کشمکش میں مبتلا ہے جس کو انتخابات کے نام سے یاد کیا جا رہا ہے. پر ہم ایک خاموش تماشائی ہیں اور دیکھنا یہی چاہتے ہیں کہ کون کس منزل پر جا کر اپنے کس وعدے کو پورا کرے گا. مگر ایک بات ہم کو کچھ مناسب نہیں معلوم ہوتی, اور وہ بات یہ ہے کہ ان الجھنوں میں ماضی کی تاریخ کو اور ذوات معصومین کو قابل ذکر سمجھا جائے اور ان کی مثالیں دی جائیں. یہ بات ہم کو ناگوار ہے. اور اب رہا احتجاج, پروٹیسٹ, یہ ہم نہیں کریں گے, یہ قطعاً نہیں کریں گے. ہم صرف بتلا دینا چاہتے ہیں کہ یہ طریقہ مناسب نہیں ہے. آگے آپ کی مرضی, جس طرح سے چاہیں آپ عمل کریں. گزشتہ کچھ دنوں سے میرے احباب نے ایک نشاندہی کی تھی. میں منتظر تھا کہ کوئی مناسب وقت ہو تو میں اس پر گفتگو کروں, چنانچہ اس وقت کا میں نے فائدہ اٹھایا ہے. دو منٹ شاید میرے صرف ہوں گے. یہ ایک اخبار ہے نصرت, اور غالباً ہفت روزہ ہے, کسی جماعت کا پرچہ ہے, کسی جماعت کا پرچہ ہے. حضرت جعفر ابن ابی طالب ہی نہیں, حضرت زید اور حضرت علی بھی رسول خدا کے سامنے جذبہ مسرت کے اظہار کے لیے رقص پیش کر چکے ہیں. وحی اور احادیث کے حوالے سے پھکڑ بازوں کو جواب, پیپلز پارٹی اور تربیہ رقص. یعنی پیپلز پارٹی نے جواب دیا کہ حضرت علی بھی ناچتے تھے اور ناچنے کا حوالہ دیا کہ جب رسول نے کہا کہ انت منی و انا من, کہ تو مجھ سے ہے میں تجھ سے ہوں, تو خوشی سے رقص کرنے لگے. یہ اس کا حوالہ ہے, میں وقت زیادہ نہیں لینا چاہتا. مگر بخاری میں بھی یہی حدیث موجود ہے, اور فضائل امیر المومنین میں بخاری نے اس کو پیش کیا ہے, مگر بخاری نے اس رقص کا ذکر نہیں کیا. اور آہستہ آہستہ زمانہ جیسا بڑھتا جاتا ہے ایسے اضافے بھی ہوتے ہیں, اور پھر وہ اس کا حوالہ دیتے ہیں کہ یہ مراسیل امام باقر سے ہے. بہرحال اس کی کوئی سند نہیں ہے, میں اس پر بحث کیسے کروں. میں نے جیسا کہ عرض کیا, وقت اتنا نہیں ہے کہ گفتگو کی جائے, مگر رات کو بھی میں اپنے گھر میں کہہ رہا تھا, پھر کہتا ہوں, کل اناء باللذی فیہ یرشع, ہر برتن جس میں جو کچھ ہو وہی ابل پڑے گا. ہر وہ برتن, ہر وہ زر جس میں جو ہو وہی چھلکے گا, وہی چھلکے گا. رقص و سرود کی محفلوں میں رسول کا نام لیتے لیتے اور حبشیوں کا ناچ رسول کو دکھلاتے دکھلاتے, اب گفتگو اس منزل تک آئی کہ حضرت جعفر اور حضرت علی کا نام لیا. ہاں ہاں, آپ نے یقیناً اس کو رقص سمجھا ہوگا, مگر غلط دیکھا آپ نے.
وہ انت منی و انا من کے موقع پر نہیں تھا. اگر آپ نے علی کے پیروں کی پھرتی کو دیکھا تو خیبر میں دیکھا, خندق میں دیکھا. ضرب کے تاثرات ہیں جو نسلن بعد نسلن یہاں تک آئے. افسوس ہے کہ ایسے موقع پر ان بزرگوں کا نام لیا جاتا ہے. مجھے کسی سے کوئی تعلق نہیں ہے, یہ نہیں کہنا ہے کہ ان کا ساتھ دو یا ان کا ساتھ نہ دو, کچھ نہیں کہنا. پھر اشارہ تھا کہ کیا ضرورت پڑی تھی کسی کو کہ اپنے تحقیقات عالیہ میں ایک ایسے ریسرچ کو پیش کرتا کہ جو ریسرچ صحاستہ میں نہیں ہے, صحیح بخاری میں نہیں ہے, صحیح مسلم میں نہیں ہے. انسان جب اپنے حدوں سے گزر جاتا ہے, جب اپنے حدوں سے گزر جاتا ہے تو چھلکتا ہے, جب چھلکتا ہے تو وہی چیزیں گر پڑتی ہیں جو اس کے باطن میں چھپی ہیں. اب آیت آپ کے سمجھ میں آئی, قل کل یعمل علی شاکلتہ, کہہ دو اے رسول ہر شے اپنی طینت پر, اپنی فطرت پر, اپنے باطن پر, اپنے شاکلے پر جا کے عمل کرے گی. یہ تو فیصلہ اللہ کو کرنا ہے کہ کون صحیح راستے پر چل رہا ہے. یہ نہیں ہے کہ آپ کو خدا نخواستہ کمزور کیا جائے, نہیں. اور لکھیں, اور لکھیں, اور بھی اگر فطرت کا تقاضا ہو, طینت کا تقاضا ہو, اور اصلیت اگر چاہے تو کچھ اور بھی لکھا جائے, اس سے کوئی حرف نہیں آئے گا, کوئی حرف نہیں آئے گا. اس لیے کہ یہاں تک صرف یہی لکھا تھا, یہی لکھا تھا کہ انہوں نے بھی رقص کیا اور رسول کے گرد رقص کرتے رہے. بہرحال جو کچھ بھی صحیح, لیکن ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ طریقہ کچھ صحیح نہیں ہے, مناسب نہیں ہے, اور یہ الفاظ کوئی اپولوجی کے نہیں ہیں, معذرت کے نہیں ہیں. یا ان لفظوں میں آپ یہ نہ سمجھیں کہ کسی قسم کی کوتاہی یا کمزوری پائی جاتی ہے, نہیں. ان لفظوں کو اس لیے میں اس سطح سے لے کے جا رہا ہوں جہاں یہ بتلانا ہے کہ آپ کو معلوم ہے اس پوری تحریر کا جواب کیا ہے. ایک یا علی, ایک جو, ایک. اس لیے کہ اس طرح سے اگر کوئی آواز بلند کرے تو یہ آواز پکار کے کہتی ہے کہ ہمت ہے تو کسی اور کو اس طرح پکار کے دیکھو. سرائی کا جواب یہ ہے کہ ہم مصروف رہیں,
ہم اپنے ذکر میں مصروف رہیں اور اسی طرح سے ہم مصروف رہتے ہوئے چلے آئے. صدیاں گزر گئیں, ہر صدی میں کچھ نہ کچھ ہوتا رہا, نہیں ہر سال کچھ نہ کچھ ہوتا رہا, کوئی نہ کوئی اسی طرح سے مزاحمت پیدا ہوئی جس نے علی کی کسی اور فضیلت کو پھر رائے. مزاحمتوں سے انسان پہچانا جاتا ہے, مزاحمتوں سے انسان پہچانا جاتا ہے. موسی و فرعون و شبیر و یزید, ان دو قوت از حیات آیت پیدی. ابراہیم پہچانے نہ جاتے اگر آتش کدے نمرود روشن نہ ہوتا, اور موسیٰ پہچانے نہ جاتے اگر فرعون کے جادوگر مقابل پر نہ آتے. مگر جس آتش کدے کو گلزار خلیل بنانے کی جس میں قوت ہے, اور جس عصا کو اژدہا میں تبدیل کرنے کی جس میں طاقت ہے, وہ زندہ ہے. بہرحال مجبور جب انسان اپنے آپ کو سمجھتا ہے تو دلائل و براہین کے لیے ایسی پوچھ باتوں کی طرف جاتا ہے, اور جہاں انسان اپنی فکر کو آزاد جانے وہاں غالب کی طرح آواز دیتا ہے نفس نبی خدا نصیری امام خال. غالب نفس نبی خدا نصیری امام خال, وہ نبی کا نفس ہے. نصیری نے ایک عجب نسبت دے دی, وہ کل کا امام ہے اور وہ نعمت الہی ہے کہ اللہ نے اس نعمت کو دنیا کے حوالے کیا, اس کے بعد کہا کہ ہنگامہ گرم سادے صفے واصلہ علی. اللہ سے ملنے والوں کا اور واصلین کا ہنگامہ جس کی ذات گرامی سے گرم ہے وہ علی ہے. معرفت روشن کی, اس کے بعد کہا پڑھتے جائیے اور غور کرتے جائیے کہ کہاں کہاں یہ باتیں جا رہی ہیں. ہنگامہ گرم سادے صفے واصلہ علی, پروردگار ناطق عارف علی,
پہچاننے والوں کی قوت ناطقہ کا پروردگار. اب انہی سے پوچھئے, سب پہلے مصرے پڑھ ڈالے, دوسرے مصرے میں احتیاط کی, جب کبھی موقع ملے گا کوئی اور محفل ہوگی تو پوری نظم پیش کی جائے گی. حالانکہ میں جانتا ہوں کہ ان کی مدح سرائی میں شعر پڑھنے کی اجازت ہے, احتیاط کے تقاضے میں صرف پہلے مصرے پیش کیے گئے. تو اب ایک طرف تو یہ دھن ہے کہ ہم اس ممدوح کو اس مقام پر دیکھ رہے ہیں کہ جس کو دیکھنے سے خدا نظر آئے. اور دوسری طرف دنیا اس پستی میں لے جانا چاہتی ہے کہ جہاں اس کا نام لے کر غلط کاریوں میں برہان اور دلیل کو ڈھونڈا جائے. اپنی اپنی طینت ہے, اپنی اپنی اصلیت ہے, اپنا اپنا ماحول ہے. چھوٹی سی آیت ہے, یاد رکھیے, قل کل یعمل علی شاکلتہ. اے کہہ دو اے رسول, ہر شے اپنے شاکلے پہ عمل کرے گی. ابو جہل بدل نہیں سکتا, ابو لہب میں تبدیلی نہیں آ سکتی, اور اگر بدل جائے تو مسلمان نہیں منافق ہوگا. زحمت بدلنے میں بھی ہے, وہاں سے حق فطرت بدل کے آئے تو پھر پانی سے مل جانے کے بعد نجس نجس تر ہو جاتا ہے. اگر سات دریاؤں میں بھی دھوئیں نجاست بڑھتی جائے گی, اس لیے اصلیت خراب ہے. کفر پہ مرنے دو, وہاں سے اگر کھینچ کے لاؤ گے تو منافق مرے گا. بہرحال ہم نے اپنے ممدوح کو اس لیے نہیں آواز دی کہ وہ تاریخ کی تعمیر ہے, اس لیے نہیں آواز دی کہ وہ کریشن آف ہسٹری ہے, اس لیے نہیں پکارا کہ تاریخ کی تخلیق ہے, اس لیے نہیں آواز دی کہ ماحول نے علی کو بنایا تھا. نہیں, ہم نے علی کو اس لیے پکارا کہ علی تاریخ کا معمار ہے, علی تاریخ کا خالق ہے, علی نے تاریخ کو بنایا ہے, علی ماحول کا پروردگار. ہوتے ہیں, سب اپنے اپنے وقت پر مر جاتے ہیں, مگر جس کو خدا حیات جاودانی عطا کرتا ہے وہ اپنا وقت خود ڈھونڈتا ہے, وہ اپنی تاریخ خود بناتا ہے,
وہ اپنے ماحول کو خود خالق کرتا ہے، وہ اپنے لیے مزاحمتیں خود ڈھونڈ کر پرورش کرتا ہے کہ ابن ملجم آج سے تو میرا ہی مہمان رہے۔ بار بار کہتے ہیں اُرید و حیات ہو و یُرید و قتلی، میں تیری زندگی چاہتا ہوں، تو میرے موت چاہتا ہے۔ تلوار کو سامنے رکھ کے کہا مولا گردن اڑا دیجئے۔ کہا نہیں، قبل وقوع واقعہ سزا نہیں دی جاتی، تو میرا مہمان ہے، تو یمن سے آیا ہوا ہے، میرے پاس رہنا۔ تلوار چاہیے تلوار لے لے، سواری چاہیے سواری لے، نفقے کی ضرورت ہے نفقہ لے لے، بیت المال سے کچھ مانگتا ہے لے لے، مزاحمت کو خالق ماحول پرورش کر رہا ہے کہ یہ مزاحمت آئے تاکہ علی ہمیشہ قیامت تک یاد رکھت۔ آپ نے پہچانا نہیں علی کو، وہ زندگی گزاری، وہ زندگی گزاری جہاں قدم قدم پر ہزار ظاہر تھے اور ہزار باطن، وہ زندگی گزاری جہاں قدم قدم پر ہزار شہود تھے اور ہزار غائب، جہاں ایک ایک حرکت اور ایک ایک عمل پر ہزار ہزار حجاب پڑے ہوئے، ہزار ہزار حجاب پڑے ہوئے۔ علی نے وہ زندگی گزاری۔ مولانا روم سے پوچھئے، مولانا روم کو تو مانتی ہے نا دنیا، مولانا روم سے پوچھئے کہ آپ کا کیا خیال ہے۔ مولانا روم نے کہا کہ علی نے خود یہ چاہا، خود یہ چاہا کہ دنیا نہ آئے، علی نے خود یہ چاہا کہ دنیا علی کے سامنے سے ہٹ جائے، اور اگر علی کے پاس دنیا آئی تو علی نے یہ چاہا کہ یہ بدلائیں دنیا کو کہ دنیا میں اس طرح سے رہتے ہیں۔ یہ مثنوی کے اشعار کا ترجمہ کر رہا ہوں، باب اول۔ اور اس کے بعد مولانا روم نے کہا کہ اگر علی کی شہنشاہی کو دیکھنا ہے تو تم اس دنیا میں علی کی شہنشاہی کو نہ دیکھ سکو گے۔ یہ آخری شعر ہے مثنوی کا، پہلا دفتر۔ علی کی شہنشاہی کو دیکھنا ہو تو اس جہان میں دیکھنا، وہاں دیکھنا، تاکہ معلوم ہو میری بینی اندر ان جہاں، اس کی شاہی کو تو اس دنیا میں دیکھو، اس دنیا میں دیکھو تاکہ معلوم ہو کہ اس کا اختیار کیا ہے۔ مولانا روم، آپ کی بارگاہ میں کیسے جسارت کروں، مگر یہ وہ لوگ اس دنیا میں جا کے شاہی دیکھیں جنہوں نے اس دنیا میں اس کے سکے کو چلتے ہوئے نہ دیکھا ہو، اس کا سکہ تو ہمارے دلوں پر چل رہا ہے۔ گرتے ہوئے آدمی سے پوچھو، اس مسترب دل سے پوچھو، تماچا کھانے والے یتیم سے پوچھو، اندھیری رات کے سنسار میں کسی بیوہ ماں سے پوچھو علی کیسے یاد آتے ہیں۔ علی
حلال مشکلات، علی مولای کائنات، علی سر موجودات، علی حقیقت کائنات، علی ہماری روح رواں، ہمارے لیے جانے جان، اور وہ علی اس کی حکومت اب ہے، کل رہے گی، قیامت تک رہے گی، ہر آن اور ہر لحظہ وہ حاکم ہے، ہر آن اور ہر لحظہ وہ حاکم، چاہتا تو ٹال دیتا مسجد کوفہ کے وقت کو، اور نہ جاتا مسجد میں، امر آس نہیں گیا، اس کے لیے بھی وہی دن اور وہی تاریخ مقرر تھی، اور اگر جاتا بھی تو حذیفہ یمانی کو لشکر کے ساتھ رکھتا کہ گرد رہو، کوئی حملہ کرے تو سر اڑا دینا، مگر حذیفہ یمانی کو اپنے حق کا واسطہ دے کے کہا چلے جاؤ، حسن ابن علی سے کہا بیٹا ابھی تو رات باقی ہے، تم کیسے آ گئے، جاؤ حسن تم بھی چلے جاؤ، میرا مولا تنہا جب نماز کے لیے اذان دے کے واپس ہوا تو قاتل کو ٹھوکر ماری کا اٹھ جا، وقت آ گیا، کیا سو رہا ہے عبد الرحمن، میں نے اسی دن کے لیے کہا تھا، مجھے معلوم ہے کہ تو نے کس چیز کو چھپا رکھا ہے، عبد الرحمن میرے بچوں کو یتیم ہے، علی بہت یاد آتے ہیں مولا، آپ بہت یاد آتے ہیں، ہر موقع پر دل آپ کو یاد کرتا ہے، نماز شروع کی، سورہ حمد کو ختم کیا، سورہ فجر کی تلاوت کی، سبحان ربی العظیم وبحمدہ کہا، سمع اللہ لمن حمدہ کہا، پہلے سجدے میں گئے کا سبحان ربی العلی وبحمدہ، علی کا دل بہتر جانتا ہے کہ اللہ کی بندگی کیسے کرتے ہیں، علی کو خبر تھی کہ تلوار سر پر آ چکی، سجدے سے سر اٹھایا، ظالم نے ضرب لگائی اور علی کی زبان سے بے اختیار یہ جملہ نکلا، فزت برب الکعبہ، کعبے کی رب کی قسم میں تو فائل ہو گیا، کعبے کے رب کی قسم میں تو فائز ہو گیا، اور اس کے بعد چونکہ سر میں شگاف بہت تھا اس لیے محراب مسجد کی مٹی کو سر میں ڈالنا شروع کیا، آواز منہا خلقناکم وفیہا
نقرہ اسی سے پیدا کیا ہے، اسی میں لوٹائے جاؤ گے، اسی سے اٹھایا جائے گا۔ حسن مشتبہ نماز پڑھاؤ، قاتل درکندہ سے آیا ہی چاہتا ہے، قاتل آیا مشکیں بندھی ہوئی تھی، حذیفہ سے کہا پہلے اس کے ہاتھ کھول دو، ہاتھ کھول دو، گھبرایا ہوا ہے، ہاتھ کھول دیے تو سر سے لے کے پیر تک دیکھا اور کہا کیا میں برا امام تھا، کیا میں برا امام تھا، یا علی یا علی، ہمارا یہ رونا، ہماری یہ گریہ زاری اب قیامت تک کم نہیں ہوگی۔ مولا آپ فائز ہو گئے، گلیم میں فاتح خیبر کو اٹھایا گیا، صحنِ مسجد میں آئے، صحنِ مسجد میں پیشانی رکھی اور سجدے میں کہا پروردگار انبیاء مرسلین اور ملائکہ مقربین کے سامنے قیامت کے دن تو گواہی دینا کہ علی نے تیری عبادت میں کوتاہی نہیں۔ واپس آئے، گھر کے قریب پہنچے، اصحاب کو رخصت کیا، یہ کہہ کے بیٹیاں دروازے پہ کھڑی ہیں، اور حسن مشتبہ سے کہا آپ مجھے پیادہ پا چلنے دو، اپنے پاؤں پر چلتے ہوئے جاؤں گا، بیٹیوں نے مجھے اس طرح سے نہیں دیکھا ہے، مگر زینب نے دیکھا، میں تو شرف سے باہر نکل گئی، بابا کے گلے میں ہاتھ ڈال دیا، تب بابا کوفے میں ہم یتیم ہو گئے۔ میں نے تکلیف دی، ظاہر ہے میری دعائیں تمہارے ساتھ ہیں۔ ماہ مبارک رمضان کی 21ویں تاریخ ہے، اللہ تمہارے گھروں کو آباد رکھے، اللہ تمہارے بچوں کو پرواز چڑھائے، اللہ تمہاری حیرانیوں کو دور کرے۔ انیس کا پورا دن گزرا، بیس کا پورا دن گزرا، بیس کی رات آئی تو بچوں کے ساتھ افطار کیا، اور اس کے بعد آواز دی حسن و حسین اوسی کما بے تقوی اللہ، میں تم دونوں کو وصیت کرتا ہوں تقوی کی۔ حسن و حسین اللہ اللہ فی الصلاۃ فإنها عمود دینکم، نماز کا خیال رکھو یہ عمود دین ہے، اللہ اللہ فی القرآن لا يسبقكم بالعمل به غيركم، قرآن قرآن اس بات کا خیال رکھنا کہ کہیں تمہارا غیر قرآن پر عمل کرنے میں تم سے آگے نہ بڑھ جائے۔ واللہ اللہ بالجہاد بانفسکم واموالکم والسنتکم، جہاد کرو زبان سے، مال سے، نفسوں سے۔ واللہ اللہ فی الایتام فلا تغبوا افواههم ولا يذيعوا بحسرتكم، یتیم بچوں کا خیال رکھو، ایسا نہ ہو کہ تم کھا رہے ہو اور وہ تمہاری صورتیں دیکھ رہے ہو، یتیموں کا خیال رکھو۔ وہ اللہ اللہ فی المساکین، غریبوں کا خیال رکھو، وہ شارکوہم فی معیشتکم، ان کو اپنے معیشتوں میں شریک کر لو۔ آواز دی، بلاؤ میرے اصحاب کو، بلاؤ
ہوئے کہا نہ رو نہ رو صبر کرو.